توجہ تینوں مسئلے دنیا میں جس مرض کی کوئی بھی دوا نہ ہو خاک شفا چکھا پھر ہم سے بات کرنا اگر معجزہ نہ ہو پھر ہم سے بات کرنا اگر معجزہ نہ ہو پرچم جہاں کھلے وہاں کھلی ہمارے مطلع دیکھئے گا خاص توجہ اس مطلع میں آپ لوگ مجلس ہوتی ہیں کچھ نہ کچھ تو بانٹتے ہیں ملاحظہ کی اس مطلع میں نعرے سلامت کا تھا دو وقت کے لیے جہاں کوئی غذا نہ ہو یہ مطلع خاص توجہ کے لیے جہاں کوئی غذا نہ ہو ایسا نہیں ہوا کہ زبانوں سے بتا لے ایسا نہیں ہوا کہ زبانوں بتا نہ ہو ایسا یہاں سے شیر ملاحظہ کے بعد چار یا پانچ شیر اس کے بعد آپ کے سارے محبوب شاعر ملاحظہ کے یہاں سے شیر دن رات خاص طور سے آپ دن رات برکتیں ہیں عزائے حسین سے دن رات برکتیں ہیں عزائے حسین سے